अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर दानिश रियल फोकस के साथ हाज़िर है। आज 21 अक्टूबर मियां नवाज़ शरीफ साहब आखिर पाकिस्तान तशरीफ़ ले आए। आपको पता होगा कि इससे पहले एक लोगों के अंदर बड़ा क्वेश्चन मार्क था कि मियां साहब आएंगे नहीं आएंगे, दुबई से चले जाएंगे। अच्छा, ये बात भी थी कि प्रोटेक्टिव बेल नहीं मिलती तो शायद मियां साहब नहीं आते, लेकिन प्रोटेक्टिव बेल मिल गई और अब उनके लिए रास्ता आसान है कि वो बग़ैर गिरफ़्तारी के, तोशाखाना में भी नैब ने गिरफ़्तारी रोक दी है और अल अज़ीज़िया और इवेंटफील्ड में भी उनकी गिरफ़्तारी रोक दी गई है। तो चुनांचे वो आ तो गए हैं, लेकिन अब 24 अक्टूबर को क्या होता है वो वक्त बताएगा। लेकिन फ़िलहाल ऐसा लगता है कि मियां नवाज़ शरीफ साहब अपना केस जो है वो अदालत में लड़ेंगे बाहर रह के। क़ानूनी नुकात तो ये कहते हैं कि ये प्रोटेक्टिव बेल भी उनको नहीं मिलनी चाहिए थी। जो क़ानूनी माहिरीन है, मैं नून लीग के लीगल एक्सपर्ट की बात नहीं कर रहा हूँ, एक जर्नल जो लीगल लोग हैं, न्यूट्रल लोग हैं, वो कहते हैं प्रोटेक्टिव बेल नहीं मिलनी चाहिए थी। और दूसरा ये कि वो उनको जेल जाना चाहिए और वहाँ से फिर ये अपनी ज़मानत की बुनियाद पे। बहरहाल पाकिस्तान में सब चीज़ होता है। आपको पता है कि पहले भी मियां साहब को शायद 14 साल सज़ा हुई थी और उसके बाद मियां साहब चले गए थे, जिला वतन हो गए थे, फिर वापस आए थे, फिर ये वाक़या हुआ, उनकी हुकूमत को टैपल किया गया, अनकॉन्स्टिट्यूशनल अनलॉफुल फ़ैसला हुआ और उनकी हुकूमत ख़त्म की गई सिर्फ़ 1 साल पहले। और फिर उसके बाद जनाब वो जो हैं उनको गिरफ़्तार, उनको सज़ा हो गई मुख्तलिफ़ केसेस में, और उसके बाद वो फिर इलाज के लिए मुल्क से बाहर गए और काफ़ी अरसे तक नहीं आए, अदालत के बुलाने पर भी नहीं आए, एब्सकॉन्डर हो गए। लेकिन अब आए हैं। अब देखते हैं कि क्या कानूनी पॉइंट्स होगा। मैं आज का जो प्रोग्राम कर रहा हूँ वो ये था कि मियां साहब जो आए हैं और उन्होंने आज जलसा किया है, और वो जलसा उन्होंने किया मीनार पाकिस्तान पे। मीनार पाकिस्तान पे कई बड़े जलसे हुए हैं, जिनमें इमरान खान का जलसा भी है, ताहिरुल क़ादरी साहब का भी जलसा भी है, साद रिजवी साहब तहरीर लब्बैक ने भी जलसा किया है, और भी जलसे वहाँ पे हुए हैं और बड़े जलसे हुए हैं। मियां साहब का इस्तकबाल के लिए पूरे पाकिस्तान से बुलावा था, पूरे पाकिस्तान से लोगों को मोबिलाइज़ किया गया था, उनकी तंजीमें जहाँ जहाँ थी उन्होंने मोबिलाइज़ किया था। और आज जलसे गाह को देख के लगता है कि मियां नवाज़ शरीफ साहब का जलसा एक बड़ा जलसा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लोग मौजूद थे, अब क्रिटिक्स करने को तो बहुत सारे लोग करेंगे, लेकिन एक बड़ा जलसा है। और ये जलसा जो आपका यहाँ पर हुआ है मियां साहब का आपका मीनार पाकिस्तान में, इस मीनार पाकिस्तान के जलसे के हवाले से जिस तरह मैंने कहा, इमरान खान ने भी बड़ा जलसा किया है, ताहिरुल क़ादरी ने भी बड़ा जलसा किया है, साद रिजवी ने भी बड़ा जलसा किया है, एक और तंजीमों ने भी बड़े जलसे किए हैं। तो एक तासुर था कि शायद मियां साहब आ रहे हैं, मौजूदा हालात में जलसा इतना कामयाब ना हो, क्योंकि उनका इस्तकबालिया इतना कामयाब नहीं हो रहा था। तो बहरहाल मेहनत की इनके लोगों ने और काफ़ी लोग मोबिलाइज हुए। अब जो नेगेटिव लोग हैं वो तो बहुत सारी बातें कर रहे हैं, मैं उस पर नहीं जा रहा, मैं तो जलसे पे जा रहा हूँ कि एक बड़ा जलसा मियां साहब ने कर दिया। अब सवाल ये पैदा होता है कि मियां साहब का जलसा बड़ा था या इमरान खान का जलसा बड़ा था या ताहिरुल क़ादरी का बड़ा था। मैंने अपने लेवल पर मुख्तलिफ़ जगहों से जो इंडिपेंडेंट राय रखते हैं और जो आपके लाहौर में बैठे हुए हैं और जो इंटेलिजेंस के ज़राए हैं मुख्तलिफ, उनसे जो मैंने मालूमात ली है वो मैं आपको बिल्कुल उसी तरह पहुंचा देता हूं जिस तरह उन्होंने दिए। एक इंडिपेंडेंट सहाफ़ी की ये बात है कि जी 65,000 लोग मियां साहब के जलसे में मौजूद थे। ये एक इंडिपेंडेंट सहाफ़ी जो वहाँ पे था उसने कहा कि 65,000 है। एक और सहाफ़ी है और एंकर हैं, उन्होंने कहा कि जी यही लगभग 70,000 के करीब लोग हैं और बाहर भी लोग हैं, तो कुल मिला के शायद 90,000 1 लाख अफराद उस एरिए में हैं। बाहर भी कोई 20,000 के करीब हैं, अंदर 70-65 के लगभग हैं। फिर यहाँ पे मुख्तलिफ़ इदारों के हवाले से मेरे पास ख़बर आई तो वही बता देता हूँ। 3 जगह से मुझे ख़बर आई है। एक साहब जो ज़ाहिर है ये अहम तरीन इदारे होते हैं, उनकी तरफ से जो ख़बर आई एज़ इट इज़ मैं दे देता हूँ। एक ये कहते हैं कि तकरीबन 60 से 65,000 नहीं 55 से 60,000 अंदर हैं और यही तादाद जो है इस वक्त बाहर भी नज़र आ रही है। तो गोया उनका ये ख्याल है कि 1 लाख से ज़्यादा अफराद हैं, लेकिन ग्राउंड के अंदर जो लोग हैं
وہ آپ کے ان کا خیال ہے 55 سے 60 ہزار ہے. اور ایک اور بھی آئی خبر تو انہوں نے کہا وہ بھی اداروں کی ہے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ تقریباً یہ 60 ہزار کے قریب لوگ موجود تھے. اور انہوں نے ان سائٹ کی صرف بات کی ہے, باہر کی نہیں کی ہے. اور ایک جو ادارے کی خبر ہے جو میرے پاس آئی, انہوں نے کہا کہ لگتا ہے کہ یہ تقریباً دونوں ملا کے, باہر اور اندر ملا کے, یہ 1.5-2 لاکھ افراد آ گئے. اگر یہ 1.5-2 لاکھ افراد ہیں, ان کی انہی کی بات مان لوں, سب سے زیادہ ان کی تعداد اگر مان لوں تو ایک بڑا مجمع ہے. اور اگر یہ بھی مان لیا جائے کہ 70-80 ہزار, تو اس گراؤنڈ پر 70-80 ہزار دوسرے لوگوں نے بھی اتنے ہی, عمران خان بھی 80 ہزار کا دعویٰ کرتے ہیں, 1 لاکھ کا دعویٰ کرتے ہیں, 2 لاکھ کا دعویٰ کرتے ہیں. لیکن نیوٹرل آبزرور یہ کہتے ہیں کہ وہاں پر طاہر القادری کا, عمران خان کا جو جلسہ ہوا ہے وہ بھی 70-80 ہزار کے قریب ہوا ہے. اس کے بعد دیکھنا یہ تھا کہ کیا میاں صاحب کا استقبال, بے نظیر کے اس استقبال, اور خادم رضوی کی جو آپ کی جلوس تھا جو ان کی رحلت کے وقت ہوا تھا, اس سے بڑا موبلائزیشن ہے یا نہیں ہے. تو آج سب سے بڑی تعداد میں لے لیتا ہوں جنہوں نے کہا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب تقریباً 1.5 سے 2 لاکھ افراد باہر اور اندر ملا کے ہیں. اگر میں ان کو ہی مان لوں کہ میاں صاحب کا پورے پاکستان سے جو لوگ آئے اور یہ 1.5-2 لاکھ افراد آئے, تو یہ ان تمام جلسوں سے تو بڑا ہے جو طاہر القادری اور عمران خان کے جلسے وہاں ہوئے تھے. لیکن جو بے نظیر کا جو آپ کے 86 میں ان کا جو ریسیپشن ہوا تھا, اس میں انڈیپینڈنٹ مختلف ذرائع, اتھارٹیز, BBC, ان تمام کی اگر نیوز آپ نکالیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ 2 سے 3 ملین افراد تھے. 1986 میں لاہور کی آبادی اور آج لاہور کی آبادی میں بہت فرق ہے. 1986 میں پنجاب کی آبادی اور آج کی پاکستان کی آبادی میں, پنجاب کی آبادی میں بہت فرق ہے. 1986 میں پاکستان کی آبادی اور آج پاکستان کی آبادی میں بڑا فرق ہے. تو چنانچہ 1986 میں جو محترمہ بے نظیر صاحبہ کا ریسیپشن ہوا تھا, وہ کہا جاتا ہے 2 سے 3 ملین افراد تھے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بے نظیر صاحبہ کا ریکارڈ نہیں توڑ سکے. تو ریکارڈ تو کیا, اس کے قریب ترین بھی نہیں پہنچ سکے. 2 لاکھ بہت میکزیمم اگر ہم مان لیں میاں صاحب کا ہے, اور یہ بڑا جلسہ ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. جو اس سے پہلے مینار پاکستان میں جلسے ہوئے وہ اسی لیول کے تھے, لیکن اتنے بڑے جلسے نہیں تھے جو کہا جاتا ہے. اگر 70-80 ہزار لیا جائے کہ جناب 70-80 ہزار کا جلسہ تھا, تو پھر تو چلیں عمران خان, طاہر القادری بھی اتنے ہی جلسے کا نیوٹرل کہتے ہیں. وہ الگ بات ہے کہ وہ کہتے ہیں 2 لاکھ 3 لاکھ. اور جو ان کی ہوئی تھی اپنے خادم رضوی کی, تو وہ بھی 10 لاکھ 15 لاکھ سے زیادہ افراد تھے. اس میں بھی کہا جاتا ہے کہ تقریباً 1.5-2 ملین افراد نکلے تھے. تو چنانچہ میاں نواز شریف صاحب کا جلسہ بڑا تھا اور یہ اس میں لوگ آئے, اور تقریباً 70-80 ہزار اگر افراد اندر ہیں تو 20-30 بھی لگا دیں تو لاکھ افراد بھی اگر موجود ہیں تو ایک بڑا جلسہ تھا. 2 لاکھ بھی اگر ان کو دے دیا جائے تب بھی بے نظیر کا جو ریسیپشن تھا وہ تو 2 سے 3 ملین افراد تھے. تو وہ جگہ ہم نے ایک سوال رکھا تھا کہ کیا وہ ریکارڈ توڑ دیں گے میاں صاحب, کیونکہ پورے پاکستان سے موبلائزیشن ہو رہی تھی میاں صاحب کے لیے. تو ہم نیگیٹو نہیں جا رہے کہ پیسے دے کے لائے اور سرکاری سپورٹ تھی اور پتہ تھا, نہیں, یہ مثلا اوروں میں بھی ہوتا ہے, تو اس کو ہٹا دیجئے. لیکن میاں صاحب کا یہ جلسہ مینار پاکستان کا ایک بڑا جلسہ ہوا, ایک اچھا ریسیپشن تھا, اور جتنے بھی اس مینار پاکستان میں جلسے ہوئے تھے اس سے بڑا جلسہ ہے. لیکن بے نظیر کا جو ریسیپشن تھا آنے کا اور میاں نواز شریف کا جو ریسیپشن ہے اس میں زمین آسمان کا فرق ہے, کیونکہ یہ ایک انڈیپینڈنٹ, کسی کی حمایت میں نہیں. جو نیوز ہے میرے پاس ان لوگوں کے جن لوگوں نے یہ نیوز دی ہے اس کے ریکارڈز ہیں میرے پاس. اور اخبار اگر آپ دیکھ لیں, آپ گوگل کریں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ مختلف اخبارات میں ایون کہ BBC اور دوسرے لوگوں نے
اس کو کہیں کہیں میں نے پڑھا کہ جناب 2 لاکھ 2.5 لاکھ 3 لاکھ یعنی 3 لاکھ میکزیمم کا 3 ملین افراد کہا گیا، 2-2.5 ملین کہا گیا، تو بے نظیر کے 3 ملین افراد اور میاں صاحب کا اگر 2 لاکھ افراد لیا جائے تو بڑا فرق ہے بے نظیر کی ریسیپشن میں، میاں صاحب کی ریسیپشن میں، لیکن جلسہ ایک بڑا کر دیا میاں صاحب نے۔ اب آگے دیکھیے کہ آیا الیکشن میں میاں صاحب کو کتنے ووٹ پڑتے ہیں، یہ بہت بڑا کوشچن ہوگا، کس حد تک وہ اپنی پارٹی کو پنجاب کو دوبارہ ایک بہتر پوزیشن میں لے آتے ہیں، کیونکہ ان ووٹ بینک انہی کا ہے یا ان کی بیٹی کا ہے۔ تو اب بیٹی بھی یہاں ہے، میاں نواز شریف صاحب بھی ہیں، اور میاں نواز شریف صاحب اگر جیل نہیں جاتے اور باہر رہتے ہیں تو وہ کتنا موبلائز کر سکیں گے اپنے لوگوں کو، اور کتنا وہ جیسے پنجاب میں ایک زمانے میں ان کی بہت بڑی اکثریت تھی، تو کیا وہ اکثریت حاصل کر لیں گے، یہ سوال ہے۔ اور الیکشن میں کیا وہ پنجاب کی ایک بڑی وکٹری حاصل کر سکتے ہیں آنے کے بعد، یہ کوشچن مارک چھوڑ کے جاتا ہوں۔ ڈاکٹر دانش کو یاد دیجیے، اللہ حافظ۔